किस्त नंबर 11 नावल इश्क मोतबर मुसन्फा शाजिया मंशा। उसका रिक्शा एक शानदार बंगले के गेट के सामने आकर रुका। चौकीदार ने पहचानते ही कहा, सेठ साहब कब से आपका इंतजार कर रहे हैं। दिलबर अपने छोटे भाई सुल्तान के साथ सेठ को मिलने आया था। सेठ ने उसे फोन करके मिलने के लिए बुलाया था। सेठ लॉन में कुर्सी पर बैठा अखबार पढ़ रहा था। दिलबर ने जाकर उसे सलाम किया। सेठ अखबार हटाते हुए उसे देखकर मुस्कुराया और खड़े होकर उसका इस्तकबाल किया। दिल वाला आया है, बैठो दिल वाले। सेठ ने कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए दिलबर से बैठने का कहा। दिलबर ने सुल्तान का तारुफ करवाया। दिल वाले, मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा था। सेठ जब भी दिलबर से मिलता उसे हमेशा दिल वाले कहकर पुकारता। कई बार दिलबर ने उसे अपने नाम से पुकारने की फरमाइश की, लेकिन सेठ हमेशा यही कहता, तुम बड़े दिल वाले हो इसलिए मैं तुम्हें दिल वाले कहता हूँ। सबके दिल तुम जैसे नहीं होते। कुछ देर बाद एक मुलाजिम चाय और दीगर लवाजमात से भरा ट्रे कुर्सियों के दरमियान पड़े मेज पर रखकर चला गया। सेठ ने दिलबर से चाय लेने को कहा। चाय के साथ इतने लवाजमात देखकर सुल्तान के मुंह में पानी भर आया। वो फौरन मेज पर रखी चाय और लवाजमात की तरफ हाथ बढ़ाना चाहता था, मगर दिलबर ने घूर कर उसे देखा और मना कर दिया। दिल वाले चाय पियो। सेठ ने अपने हाथों से एक कप में केटल से चाय उंडेलकर दिलबर को पेश की। सेठ साहब, इस तकल्लुफ की जरूरत नहीं थी। सेठ ने सुल्तान की तरफ भी चाय का कप बढ़ाया और दीगर लवाजमात वाला ट्रे भी उसके करीब कर दिया। चाय का कप पकड़ने से पहले सुल्तान ने दिलबर को देखा। दिलबर ने भी हाँ में सर हिलाते हुए चाय पकड़ने का इशारा किया। सेठ ये देखकर मुस्कुरा दिया। दिल वाले, पहले चाय पी लो फिर बात करते हैं। सेठ ने सुल्तान को सैंडविच और समोसा लेने का भी कहा। दिलबर ने खाने से इनकार कर दिया और कहा, तलब नहीं, बस चाय ही पीऊंगा। दिलबर ने चाय पीकर कप मेज पर रखा। सेठ ने कुर्सी से उठते हुए दिलबर से कहा, दिल वाले आओ, मेरे पास तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। सेठ उसे लान से पोर्च की तरफ ले आया, जहां दो कारों के साथ एक नया खूबसूरत ऑटो रिक्शा खड़ा था, जिसकी बैक साइड पर एक खूबसूरत शेर लिखा था, दिल खुदा ने दिए हैं सबको प्यारे, पर सबके दिल होते नहीं दिल वाले। सेठ ने मुलाजिम को अंदर से कुछ लाने का इशारा किया। मुलाजिम अंदर से एक चाबी और कुछ कागजात लेकर हाजिर हुआ। चाबी और रिक्शे के कागजात सेठ ने दिलबर की तरफ बढ़ाते हुए कहा, मुझे उम्मीद है तुम मेरा यह हकीर सा तोहफा कबूल करोगे। इस बार इनकार की कोई गुंजाइश नहीं, ना ही मैं तुम्हारा इनकार इस बार मानूंगा। तुम्हें मेरा ये गिफ्ट कबूल करना ही होगा। सेठ साहब, मैंने आपसे पहले भी कहा था, मुझे इन चीजों की जरूरत नहीं है। मेरे पास पहले से चिंची रिक्शा मौजूद है। मैं एक और रिक्शा लेकर क्या करूंगा। दिल वाले, मुझे अच्छी तरह याद है, तुमने पिछली मुलाकात में बताया था तुम छोटे भाई को रिक्शा चलाना सिखा रहे हो। तुमने ये भी बताया था कि तुम थोड़े थोड़े करके पैसे जोड़ रहे हो ताकि उसे नया रिक्शा लेकर दे सको। तो बस मैंने तुम्हारी छोटी सी मदद करना चाही। वो रिक्शा तुम छोटे भाई को दे दो और मेरी तरफ से रिक्शा अपने लिए बतौर तोहफा कबूल कर लो। मुझे बहुत खुशी होगी। सेठ साहब, अभी छोटा भाई सही तरह रिक्शा चलाना नहीं सीखा। मैं अभी उसे रिक्शा लेकर देना भी नहीं चाहता। माफ कीजिएगा, मैं आपका यह एहसान कबूल नहीं कर सकता। सेठ उसके उस इनकार पर उससे नाराज हो गया और बोला, ठीक है, मेरा यह एहसान हो सकता है, पर जब तुमने मेरी जिंदगी बचाई, जब मैं अपनी आखिरी सांसें ले रहा था, मेरे इर्द गिर्द मेरा कोई यारो मददगार नहीं था। अल्लाह ने तुम्हें फरिश्ता बनाकर मेरी मदद के लिए भेजा। मुझे याद है जब उस तूफानी रात में मेरी कार एक दरख्त से जा टकराई थी और मैं उस हादसे के बाद अपने दिमागी हवास पर काबू नहीं रख पा रहा था। अपनी जिंदगी की चंद सांसें गिन रहा था। मोटरसाइकिल सवार दो लड़के मेरे कार के पास आकर रुके। मुझे लगा कि शायद ये लोग मेरी मदद करेंगे, मुझे बचाने के लिए अस्पताल ले जाएंगे, मगर उन्होंने बेहिसी दिखाते हुए मेरा मोबाइल, मेरा वॉलेट, मेरी कीमती घड़ी बेदर्दी से मुझसे छीन ली और मुझे वहीं मरने के लिए छोड़ गए। मैं अपनी मौत का यकीन कर चुका था। मुझे अब कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मैं अपनी आखिरी सांसें गिन रहा था। दिमाग माउफ हो चुका था।
میں نے اپنے جسم پر ہاتھوں کے لمس محسوس کیے۔ شاید کوئی فرشتہ روح انسان میری مدد کے لیے اللہ نے بھیج دیا تھا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں نے خود کو زندہ سلامت ایک اچھے پرائیویٹ ہسپتال کے بیڈ پر پایا تھا۔ مجھے ہوش آنے پر ڈاکٹر نے مجھ سے میرا تعارف لیا اور مجھے بتایا کہ ایکسیڈنٹ سے مجھے کوئی اندرونی یا بیرونی چوٹ نہیں لگی، مگر اس حادثے کے سبب میں اپنے دماغی توازن کو قابو میں نہیں رکھ سکا تھا اور بے ہوش ہو گیا تھا۔ انہوں نے مزید یہ بھی بتایا کہ اگر ایسی حالت میں مریض کو جلد ہوش نہ آئے تو اس کے کوما میں جانے کا خدشہ ہوتا ہے یا موت واقع ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ اگر مجھے بھی بر وقت ہسپتال نہ پہنچایا جاتا تو میں بھی کسی حادثے کا شکار ہو سکتا تھا۔ پھر ڈاکٹرز نے مجھے اس فرشتے سے ملایا جس نے میری زندگی بچائی تھی۔ سیٹھ ماضی کی یادوں سے نکل آیا۔ اس کے چہرے پر پسینہ تھا۔ اس نے دلبر کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا، میں اس فرشتے کا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گا۔ میری دوسری زندگی اس فرشتے کے سبب ہی ہے جسے اللہ نے ہی میری مدد کے لیے بھیجا تھا۔ میں اور میرے گھر والے ہمیشہ اس فرشتے کے مشکور رہیں گے جس نے میری زندگی بچا کر ہم سب پر احسان کیا تھا۔ اس نے دلبر کے ہاتھ کو اپنے بائیں ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھا، پھر اپنا دایاں ہاتھ اس پر رکھتے ہوئے دلبر سے پوچھا، بتاؤ، احسان وہ تھا جو تم نے مجھ پر کیا یا یہ احسان ہے جو میں تمہیں تحفہ دینے کی صورت میں پیش کر رہا ہوں؟ اگر کوئی انسان مصیبت یا مشکل میں ہو تو دوسرے کسی بھی انسان کو چاہیے کہ اس کی مصیبت اور پریشانی میں مدد کرے۔ میں نے بھی انسان ہونے کے ناطے اپنا فرض نبھایا ہے، دلبر نے سیٹھ سے کہا۔ زندگی اللہ نے آپ کی بچائی ہے، میرا آپ پر کوئی احسان نہیں، نہ ہی میں اسے کوئی احسان سمجھتا ہوں۔ زندگی بے شک اللہ نے بچائی ہے، لیکن اسے بچانے کا سبب تو تم بنے تھے۔ وہ موٹر سائیکل سوار لڑکے بھی تو میری جان بچانے کی کوشش کر سکتے تھے، مگر وہ تو خود غرض اور بے حس تھے۔ تمہاری طرح دل والے نہیں تھے وہ۔ سیٹھ کے دائیں ہاتھ کی انگلی دلبر کے سینے کے بائیں طرف اس کے دل کے قریب تھی۔ اس بار دلبر خاموش رہا۔ وہ سیٹھ سے بحث و مباحثہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ سیٹھ سے اتنا قیمتی تحفہ بھی نہیں لینا چاہتا تھا، کیونکہ اس نے زندگی میں یہ اصول بنایا تھا کہ اگر کوئی چاہنے والا کبھی بھی تحفہ دے تو وقت آنے پر اسے اس سے بھی بہتر تحفہ دیا جائے۔ دلبر کو اپنی حیثیت کا اندازہ تھا کہ وہ کبھی بھی سیٹھ کو اس کی حیثیت کے مطابق تحفہ نہیں دے سکے گا۔ اپنی اور سیٹھ کی حیثیت کا موازنہ کر کے ہی اس نے رکشہ بطور تحفہ لینے سے انکار کیا تھا۔ اسے یاد تھا ہسپتال میں سیٹھ نے ہوش میں آنے کے بعد 5 لاکھ کا اسے ایک چیک دیا تھا جو سیٹھ کے مطابق اس کی زندگی بچانے کی قیمت کے لیے کافی تھا۔ دلبر نے یہ کہتے ہوئے چیک لینے سے انکار کر دیا تھا کہ زندگی کی کوئی قیمت نہیں ہوتی۔ اگر آپ کے پاس زندگی کی کوئی قیمت ہے تو ادا کر دیں، میں یہ چیک رکھ لوں گا۔ زندگی تو اللہ کی عطا کردہ نعمت ہوتی ہے، اس کے لیے ہم صرف اس کا ہی شکر ادا کر سکتے ہیں۔ کوئی انسان اپنی زندگی کی کسی انسان کے سامنے کوئی قیمت نہیں لگا سکتا۔ دلبر کی باتوں اور سچے جذبے نے سیٹھ کو بہت متاثر کیا تھا۔ سیٹھ اکثر دلبر کو ملنے کے لیے اپنے بنگلے بلوا لیتا۔ اس نے دلبر کو اپنا دوست بنا لیا تھا۔ جس ٹاؤن میں سیٹھ کا گھر تھا وہاں چنچی رکشہ جانے کی اجازت نہیں تھی۔ اس کے لیے سیٹھ نے ایریا واچ مین کو خصوصی ہدایت دے رکھی تھی، جس وجہ سے وہ دلبر کو اس ٹاؤن میں جانے سے نہیں روکتا تھا۔ دلبر کو مزید اس پریشانی سے بچانے کے لیے ہی سیٹھ نے اسے آٹو رکشہ بطور تحفہ دینے کا فیصلہ کیا تھا، کیونکہ وہاں صرف آٹو رکشہ آنے کی ہی اجازت تھی۔ سیٹھ نے اسے کئی بار اپنے آفس میں جاب کی آفر بھی کی تھی، جسے قبول کرنے سے دلبر نے انکار کر دیا تھا اور کہا، میں اپنے ذاتی کام کو ہی ترجیح دیتا ہوں۔ مجھے اپنے کام سے پیار ہے اور میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں۔ سیٹھ نے محسوس کر لیا وہ خوددار انسان ہے اور کسی کا احسان پسند نہیں کرتا۔ اب رکشے کی ضرورت کے بارے میں جاننے کے بعد سیٹھ نے اسے بطور تحفہ رکشہ دینے کی کوشش کی، جس سے دلبر نے لینے سے انکار کر دیا۔ دیکھو دل والے، دوست ہی دوست کے کام آتے ہیں۔ اگر تم نے اس بار میرا تحفہ قبول نہ کیا تو میں تم سے ناراض ہو جاؤں گا۔
مگر تم یاد رکھنا میرا اپنے دوست کے بغیر دل نہیں لگتا، جب تک اس سے مہینے میں ایک دو بار مل نہ لوں میرے دل کو تسلی نہیں ہوتی۔ سیٹھ نے رنجیدہ ہوتے ہوئے دلبر سے کہا۔